الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون بزرگان محترم اور برادران عزیز, جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے, کئی آیتیں ہیں, پچھلے جمعہ کو بھی انہی آیات سے متعلق بات ہوئی تھی. پہلی آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو ڈرو اللہ سے, یعنی گناہوں سے بچو. گناہ کرو گے تو عذاب کے مستحق بن جاؤ گے. ڈرو اللہ سے یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچو, گناہ نہ کرو. حق تقاتی, اللہ سے اتنا ڈرو جتنا کہ اس کا حق ہے. سب سے زیادہ ڈرنے کا حق اسی سے ڈرنے کا حق ہے, کیونکہ سب چیزوں کا مالک قادر مطلق وہی ہے. صحت, بیماری, علاج, معالجہ, زندگی اور موت, رزق اور فاقہ, سب کچھ اسی کے قبضہ قدرت میں ہے. تو ڈرو اللہ سے جیسا کہ اسے ڈرنے کا حق ہے. میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا اس کی تفسیر میں کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق یہ ہے کہ اَن یعطا فلا یعصا, اس کی اطاعت کی جائے, اس کے احکام کو مانا جائے, ولا یعصا اور نافرمانی نہ کی جائے. ویذکر ولا ینسا, اور اس کو یاد رکھا جائے, اس کا ذکر کرتے رہیں, اس کو بھلایا نہ جائے, یاد رکھے اس کو. ویشکر فلا یکفر, اور اس کا شکر ادا کیا جائے, اس کی ناشکری نہ کی جائے. اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی جائے, نافرمانی نہ کی جائے, اس کا ذکر کرتے رہیں, اس کو بلایا نہ جائے, اور اس کی شکر ادا کرتے رہیں, ناشکری نہ کریں. کیونکہ نعمتوں کی بارش ہر وقت انسان پر اتنی ہوتی رہتی ہے کہ شمار نہیں کر سکتا. پچھلے جمعہ کو ہم نے اس سلسلے میں تفصیل عرض کی تھی. تو ایک تو حکم یہ ہے کہ تم تقوی اختیار کرو, حاصل یہ نکلا, گناہوں سے بچو, ہر قسم کے چھوٹے بڑے گناہوں سے بچنے کی پوری کوشش کرو. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ,
اور تمہاری موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو، حالت اسلام میں ہو. کیا مطلب ہے؟ موت تو اللہ کے قبضے میں ہے، ہمارے قبضے میں تو ہے نہیں. تو پھر یہ فرمانے کا کیا مطلب ہے کہ تمہاری موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو؟ مطلب یہ کہ ہر وقت تم حالت اپنے اسلام کی حفاظت کرو، اپنے دین کی حفاظت کرو، تاکہ جب موت آئے تو اسلام پر موت آئے. ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ کہ تم اپنے دین سے پھر جاؤ، مرتد ہو جاؤ. العیاذ باللہ، پناہ میں رکھے. حالت اسلام میں تم پر تمہاری موت ہونی چاہیے، اور یہ ہمارے اختیار میں ہے. اپنے آپ کو دین کا پابند رکھیں، موت آئے گی تو حالت اسلام پر آئے گی. البتہ بعض افراد کے ساتھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ زندگی گزاری نیکی کے ساتھ اسلام پر، آخر میں مرتد ہو گئے، کافر ہو گئے. بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ زندگی گزری کفر کی حالت میں، آخر میں اللہ نے اسلام دے دیا. اگر پہلے کافر تھا کوئی شخص، 70 سال کا کافر تھا، 80 سال کا کافر تھا، آخر عمر میں لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، دل سے اس کو مان بھی لیا اور جان دے دی، سیدھا جنت میں، سارے گناہ معاف، سارا کفر و شرک معاف. اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی حالت اسلام میں رہا سال پوری عمر اور آخر وقت میں کافر ہو گیا تو سارا کیا دھارا ختم ہو گیا، سیدھا جہنم میں. تو بعض لوگوں کو یہ ڈر ہوتا ہے، اور ہونا بھی چاہیے، کہ آخر ہمارا خاتمہ کہیں خراب نہ ہو جائے، ہمارا خاتمہ اچھا کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کا سب سے آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں ضرور جائے گا. لیکن اگر خدا نہ خواستہ آخر میں ایمان ہی جاتا رہا، ساری زندگی گزاری تھی اسلام میں، آخر میں ایمان جاتا رہا تو ساری محنت بیکار ہو جائے گی. تو خوب سمجھ لیجئے، الحمدللہ الحمدللہ، اللہ تعالی ہمارا رحمان الرحیم ہے، اس طرح کسی کی محنت کو بیکار نہیں جانے دیتا. یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا جن کا ایمان پہلے سے کمزور تھا، جن لوگوں کا ایمان پکا تھا اور دین پر قائم تھے. کبھی گناہ بھی ہو جائے وہ الگ بات ہے، گناہ ہو جائے توبہ اور استغفار بھی کرتے رہے، لیکن وہ مخلص تھے، دل میں ایمان پکا تھا. پھر اللہ تعالیٰ ایسا کسی کے ساتھ نہیں کرتے کہ آخر میں اس کے ایمان کو سلب کر لے اس کے دل سے اور جاننے میں پھینک دے اس کو، ایسا نہیں کرتے، وہ رحمان و رحیم ہے. حاصل اس کا کیا ہے کہ اپنے دین کی حفاظت کرتے رہو، دین پر عمل کرتے رہو، گناہوں سے بچتے رہو. سوال پیدا ہوگا کہ بہت سارے گناہ تو آج کل تو سارا ماحول گناہوں کا ہے، باہر نکلو آنکھوں کا گناہ، کانوں کا گناہ، زبان کا گناہ، ہر چیز، ہر طرف گناہوں کا ماحول ہے. تو گناہوں سے کیسے بچے؟ تو قرآن تو قرآن ہے، رحمان و رحیم کا کلام ہے. تو دوسری جگہ فرمایا کہ فاتقوا اللہ ما استطعتم، جتنا تم سے ہو سکے اتنا تقویٰ کرو، جتنا تم سے ہو سکے گناہوں سے بچتے رہو. کیا مطلب ہے؟ گناہوں سے بچنے کا پورا اہتمام کرو، فکر کرو، محنت کرو، کوشش کرو، جتنی تمہاری قدرت میں وہ پوری کر ڈالو، اس میں کبھی کمی نہ کرو. پھر بھی اگر کوئی خدا نہ خواستہ گناہ ہو جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف بھی کر دے گا، معافی کا راستہ نکال رکھتے ہیں. صغیرہ گناہ ہو گیا، نماز کو چلے گناہ معاف ہو رہا ہے، جمعہ کی نماز میں آ رہے ہیں، ہر قدم پر گناہ معاف ہو رہے ہیں، ایک سال کی عبادت لکھی جا رہی ہے، وضو کرتے ہیں گناہ معاف ہوتے ہیں.
صغیرہ گناہ اس طریقے سے معاف ہوتے چلے جاتے ہیں، کبیرہ گناہ توبہ سے معاف ہو جاتے ہیں. بالکل توبہ کرنے کے بعد گناہوں سے آدمی ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے کہ گناہ کیا ہی نہیں تھا اس نے. التائب من الذنب کما لا ذنب له، توبہ کرنے والا گناہ سے ایسا ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں تھا. اور خوب بات یاد رکھیے کہ توبہ کے بعد یہ شک نہیں رکھنا چاہیے کہ توبہ ہماری قبول ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ شک نہ رکھیں، یہ ادب کے خلاف ہے. اللہ کا وعدہ پکا ہے، جو شخص توبہ کرے گا ہم توبہ ضرور قبول کریں گے، اسی وقت قبول ہو جائے گی. عام دعاؤں کے بارے میں تو امکان ہے کہ دعا قبول ہو یا نہ ہو. ہم دعا مانگتے ہیں فلاں کام کر دی رہے یا اللہ، تو ہو سکتا ہے کہ وہ کام نہ کریں، یا تو اس سے اچھا کام کرا دیں گے اللہ تعالیٰ، یا نہیں دیں گے تو اس کا ثواب دے دیں گے آخرت میں، اور دعا کرنا خود عبادت ہے اس کا ثواب دے دیں گے. دعا بیکار نہیں جاتی، لیکن بعض اوقات دعا قبول نہیں ہوتی. آدمی کے وہ بات نہیں مانتے اللہ تعالیٰ جس کو مانگا ہے اپنے، وہ نہیں دیتے، کوئی اور چیز دے دیتے. لیکن توبہ کے بارے میں تو پکا وعدہ ہے کہ توبہ جب ہوگی قبول ہو جائے گی. اس بات ہے توبہ کر لیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بس البتہ فکر رکھیں ایسے کام نہ کریں جس سے عاقبت خراب ہو. البتہ کچھ چیزوں سے ایسے ہوتا ہے کہ آخر کے خاتمہ خراب ہو جاتا ہے، وہ ایسے ہی لوگوں کا ہوتا ہے جن کا ایمان پہلے سے کمزور تھا. ان اسباب میں سے ایک یہ ہے کہ آدمی اپنے کسی محسن، بڑے محسن، بہت بڑے محسن کے ساتھ بدسلوکی کرے، باپ کے ساتھ، ماں کے ساتھ، اپنے مرشد کے ساتھ، اپنے استاذ کے ساتھ جس نے تمہارے پر بڑے احسانات کیے ہیں دین کے اور دنیا کے، پھر ان کے خلاف کریں تو خطرہ ہوتا ہے خاتمہ خراب ہونے کا. لیکن خاتمہ خراب اللہ تعالیٰ ایسے ہی نہیں کر دیتے. آدمی اپنے اعمال کو ٹھیک رکھے گا تو زبردستی کبھی کسی کا اعمال خراب نہیں ہوتے. تو الحمدللہ تو فرمایا کہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت نہ آئے مگر حالت اسلام میں، اور وہ تمہارے اختیار میں ہے. اپنے اعمال کو ٹھیک رکھو کہ اسلام پہ رہو گے زبردستی اللہ تعالیٰ تمہارا ایمان نہیں چھینے گا. ہاں اعمال خراب کرو گے تم اپنے تو پھر تمہارا ایمان بھی خطرے میں پڑے گا آخر میں. آگے فرمایا، یہاں تک کا ایک اصول تو ہو گیا کہ تقوی اختیار کرو. حاصل خلاصہ یہ کہ گناہوں سے بچو، اللہ کی نافرمانی نہ کرو، اللہ کی یاد رکھو، اللہ کا شکر ادا کرتے رہو. آگے فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو مل کر. ولا تفرقوا، اور آپ اس میں پھوٹ نہ ڈالو، فرقہ بندی نہ اختیار کرو، ایک ہو جاؤ، اللہ کی رسی کو تھام لو. اللہ کی رسی سے کیا مراد ہے؟ رسی، حبل، رسی کو کہتے ہیں، اور حبل کے معنی معاہدے کے بھی آتے ہیں، حبل کے معنی ذریعے کے بھی آتے ہیں. مراد قرآن کریم، یہاں حبل اللہ المتین ہے، یہ قرآن کریم اللہ کی مضبوط رسی یہی ہے کہ اس کو تھام لو. جب اس کو تھام لو گے تو کیا ہوگا؟ اختلاف نہیں ہوگا، یعنی پھوٹ نہیں پڑے گی، اتحاد ہوگا. ولا تفرقوا، اور تم فرقہ بندی نہ اختیار کرو، مضبوطی سے تھام لو اللہ کی کتاب کو، اللہ کے دین کو، اور آپ اس میں پھوٹ نہ ڈالو. پھوٹ سے بچنے کا راستہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پکڑو. آگے حکم دیا لا تفرقوا، قرآن کی عادت ہے جب کوئی حکم دیتا ہے تو اس کے آسان کرنے کا طریقہ بتاتا ہے. آگے بتایا کہ ولا تفرقوا، آپ اس میں پھوٹ نہ ڈالو. پھوٹ سے بچنے کا کیا طریقہ پہلے بتا دیا. آگے دیا جا رہا ہے حکم ولا تفرقوا، آپ اس میں پھوٹ نہ ڈالو، فرقہ بندیاں نہ کرو،
گروبندیاں نہ کرو. پھر کیا ہو طریقہ کیا ہو اس کا؟ اللہ کے رسیوں کو مضبوطی سے تھام لو, فرقہ بندی ختم ہو جائے گی, تفرقہ ختم ہو جائے گا. وہ کیسے؟ وہ یہ کہ جب سب اس بار پر متفق ہو جائیں کہ جو قرآن میں حکم ہے ہم تو اس پر پابندی سے عمل کریں گے, تو فیصلہ قرآن سے کروائیں گے, اپنی طرف سے نہیں فیصلہ کریں گے. اتفاق جو نہیں ہوتا آج کل, اور افتراق رہتا ہے, پھوٹ پڑی رہتی ہے. جماعتیں ہیں, کتنی جماعتیں ہیں ہمارے ملک میں, سیاسی جماعتیں کتنی ہیں, پھر ہر جماعت میں گروپ ہیں, فلاں گروپ فلاں گروپ, پھر گروپ کے بھی گروپ ہیں, بے شمار جماعتیں ہیں, سیاسی جماعتیں اور دینی جماعتوں کے نام پر بھی بہت ساری جماعتیں ہیں, پھر فرقہ بندی کے نام پر بھی بہت ساری جماعتیں ہیں, دیوبندی, بریلوی, شیعہ, سنی, مقلد, غیر مقلد, کتنی لا تعداد جماعتیں ہیں, تنظیمیں ہیں اور پھر ان کے گروپ ہیں. اچھا اب تو ایسا افتراق پھیلا ہوا ہے پوری امت میں کہ جہاں چند آدمی ہیں اس میں بھی اختلاف ہو جاتا ہے. مسجد کی کمیٹی ہوتی ہے چھوٹی سی, مسجد کی کمیٹی 6-7 آدمیوں کی, 8-10 آدمیوں کی ہوتی ہے, اس میں بھی دو گروپ ہو جاتے ہیں, گروپ بندی پھیلی ہوئی ہے. اچھا اگر کوئی کہے کہ بھائی اتفاق کرو اختلاف نہ کرو, اس سے کوئی اختلاف نہیں کرتا, سب اس کو مانتے ہیں کہ اتفاق کرنا چاہیے. اختلاف بری چیز ہے, لڑائی جھگڑا بری چیز ہے, پھوٹ ڈالنا بری چیز ہے, متحد ہونا چاہیے, متفرق نہیں ہونا چاہیے. آپ کسی سے بھی پوچھیں, کتنے بھی لڑائی جھگڑا کرنے والا ہو اس سے پوچھو اتحاد اچھی چیز ہے یا نہیں, اتحاد ہونا چاہیے نہیں, کہ ہاں بالکل اتحاد ہونی چاہیے. اس میں کسی کا اختلاف نہیں کہ اتحاد ہونا چاہیے, اس میں کسی کا اختلاف نہیں کہ اتحاد ہونا چاہیے. پھر اتحاد کیوں نہیں ہوتا؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہر ایک یوں کہتا ہے کہ میری بات مان لو تو سب اتفاق ہو جائے گا, ہر تنظیم یوں کہتی ہے کہ میرا پروگرام مان لو, میرے منشور کو مان لو, اتفاق ہو جائے گا. ہر فرقہ یہ کہتا ہے کہ میری بات مان لو, اتفاق ہو جائے گا. ہر گروپ یہ کہتا ہے کہ میری بات مان لو, اتفاق ہو جائے گا. ہر لیڈر کہتا ہے کہ میری بات مان لو, اتفاق ہو جائے گا. آج ہمارے ملک میں اختلاف کا کیا حال پڑا ہوا ہے, کیا جھگڑے ہو رہے ہیں, دشمن گھیرا ڈال رہا ہے پاکستان کے خلاف, دشمنی عالمی طاقتیں ہماری سرحدوں پر دباؤ ڈال رہی ہیں, اپنی فوجوں کا گھیرا ڈال رہی ہیں ہمارے خلاف, اور یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. خیر ضرورت اسی بات کی, ان باتوں کو کیا جائے, سمجھا جائے. تو سوال یہ پیدا ہوگا کہ جب اتفاق اتنی پسندیدہ بات ہے کہ اس کو سب پسند کرتے ہیں, پھر اتفاق کیوں نہیں ہوتا؟ اتفاق اس بات پہ نہیں ہوتا کہ ہر ایک یوں کہتا ہے کہ میری بات مان لو تو اتفاق ہو جائے گا, تو دوسرا کہے گا میں تمہاری بات کیوں مان لوں, تم میری بات کیوں نہ مانو. بھئی یہ سے جھگڑا, جتنی جماعتیں بنیں گی جھگڑا ضرور پیدا ہوگا, اختلاف ضرور ہوگا. یہ جماعت وہ جماعت, ان دونوں جماعتوں میں الگ الگ ہے. جی جماعت کہے کہ میری بات مان لو, کہے کہ میری بات مان لو. قرآن نے اس جڑ کو ختم کیا ہے اختلاف کو, اور وہ یہ کہ اگر تم یہ کہو گے کہ ہر ایک کہے گا کہ میری بات مان لو تو کوئی اتفاق نہیں کرے گا. یوں کہو کہ اللہ کی بات مان لو, اللہ کی بات مان لو, جو خالق ہے, مالک ہے, جس کے قبضہ یا قدرت میں سب کچھ ہے, جس کے نام لیوا ہم ہیں, جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں. خطاب مسلمانوں سے ہو رہا ہے. اللہ کی بات مان لو, جھگڑے ختم ہو جائیں گے. اللہ کی بات کیسے مانیں؟ قرآن ہے, اس کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی ہے. قرآن کو اپنا رہنما مان لو, اپنا مرکز اتحاد مان لو. قرآن کا اور دین کا اور شریعت کا جو فیصلہ ہوگا اس کے مطابق عمل کر لو, متحد ہو جاؤ, سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے. اگر اتحاد ہو سکتا ہے تو صرف اللہ ہی کی بنیاد پر ہو سکتا ہے, قرآن کی بنیادی پر ہو سکتا ہے.
अगर कोई कहे अच्छा इत्तेहाद के जितने दुनिया ने रास्ते सोच रखे बेशुमार नजरियात हैं इत्तेहाद के लिए, इत्तेहाद तो सब पसंद करते हैं ना, तो किसी ने कहा कि भाई एक जबान बोलने वाले एक कौम, दूसरी जबान बोलने वाले एक कौम, एक नस्ल वाले एक कौम, दूसरी नस्ल वाले एक कौम, काले अलग कौम, गोरे अलग कौम, हिंदुस्तानी अलग कौम, पाकिस्तानी अलग कौम, हर मुल्क के लोग, बर्मा के लोग एक अलग कौम, हर मुल्क के लोग अलग कौम, इत्तेहाद हो जाएगा नहीं होगा? अब यहां देखिए इज्तिमा में हम बैठे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इस इज्तिमा में जो हमें कितनी मुख्तलिफ नस्लों के लोग हैं, कितने मुख्तलिफ इलाकों के लोग हैं, कितने मुख्तलिफ मुल्कों के लोग हैं, लेकिन जमा है यहां। और अगर ये कहा जाए कि सब मिल, हर एक सिंधी बोलने वाला अलग कौम, बलोची बोलने वाला अलग कौम, पंजाबी बोलने वाला अलग कौम, इसी वक्त झगड़ा खत्म हो जाए, इसी वक्त टुकड़े हो जाएंगे इसी इज्तिमा के। ये इज्तिमा जो हो रहा है मस्जिदों के अंदर, ये बात असिमू हबिल्ला जमीन का सदका है और उसका तो फैल है। तो इत्तेहाद और इत्तेफाक अगर हो सकता है तो अल्लाह की बात पर हो सकता है। चुनाचे जितने और मराकिज हैं इत्तेहाद के, उनकी बजाय कुरान को मरकज इत्तेहाद मान लो, सारे झगड़े खत्म होने का रास्ता निकल आएगा। अलबत्ता उसके बाद फिर इतनी बात रह जाएगी कि कुरान करीम के समझने में कुछ इख्तलाफ हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की तफसीर फरमा दी, लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी कुरान की रही हैं जिनका हुक्म कुरान ने बिल्कुल दो टूक वाज़े तौर पर नहीं बतलाया। उसके अंदर यह भी एहतमाल है कि यह माना भी हो सकते हैं, दूसरा एहतमाल है कि यह भी माना हो सकते हैं। और ये न बताना यह भी इसमें हिकमत पर मबनी है। अगर सारी चीजों को तय करके बता देते तो हर हुक्म कतई बन जाता, उसके खिलाफ करना हराम हो जाता। इख्तिलाफ रखा है बहुत सारी चीजों में, एक कौल ये हो सकता है, एक कौल ये हो सकता है। चुनाचे इख्तिलाफात हुए सहाबाए किराम में, इख्तिलाफात हुए बहुत सारे मसाइल में, नमाज के बाद, नमाज में अजान, नमाज में अल्लाह अकबर बुलंद आवाज से मुख्तदी कहें या न कहें, और हाथ यूं बांधें या यूं बांधें, सूरह फातिहा पढ़ें या ना पढ़ें, हर तरह की दलीलें हदीस में छोड़ दी गई हैं। अब मसला है कि इनमें से कौन सी दलील को इख्तियार किया जाए, इसमें इख्तलाफ हो जाता है। इमाम शाफी ने कहा कि इमाम नमाज के, इमाम के पीछे वाजिब है सूरह फातिहा आदमी पढ़े मुक्तदी, इमाम मुनीबा कहते हैं कि जायज नहीं है। तो इख्तलाफ जो हुआ इस कुरान के समझने में हुआ, इस पर इत्तेफाक है कि फैसला कुरानी से कराना है, लेकिन कुरान ने फैसला क्या किया है, जो फैसला कर दिया उसको हो गया। शराब हराम है, जिना हराम है, फला फला, उसमें तो कोई इख्तलाफ ही नहीं। कुछ चीजें छोटी छोटी चीजें ऐसी हैं फरी जुज्वी, उनके अंदर अल्लाह ताला ने इम्कान रखे दोनों। एक फकीह ने गौर व फिक्र किया और कहा कि ये इख्तियार करता हूं, दूसरे फकीह ने गौर व फिक्र किया कि इख्तियार करता हूं, उससे क्या हुआ, ये हुक्म अब कतई नहीं रहा, ऐसा लाजमी नहीं बना कि उसके खिलाफ करना किसी के लिए जायज ही ना हो। चुनाच इख्तलाफुल उलमा रहमा, जब किसी मसले में उलमा का इख्तलाफ होता है फुकहा का तो आसानी पैदा हो जाती है, क्योंकि मुफ्त अपने किसी जमाने का मुफ्ती यह देखता है कि इस जमाने के लोगों के लिए इस कौल पर अमल करना मुनासिब है या इस कौल पर अमल करना मुनासिब है, तो वो फतवा देता है तलाइल में गौर करने के बाद, देखिए आसानी निकली नहीं निकली। इख्तलाफ उलमा रहमा है, उलमा का इख्तलाफ रहमत है, लेकिन यह इख्तलाफ अल्लाह की रिजा के लिए है। इमाम अबू हनीफा और इमाम शाफी के दरमियान, इमाम के दरमियान बहुत इख्तलाफात हैं, लेकिन सब इख्तलाफ अल्लाह के रिजा के लिए है। इमाम शाफी,
امام ابو حنیفہ کے شاگرد کے شاگرد ہیں. تعظیم و تکریم کا حال یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضر ہوئے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, نماز کا وقت ہو گیا تو جماعت کا وقت ہوا تو امامت نہیں کیا کرتے تھے, لیکن انہوں نے کہا کہ آج امامت میں کروں گا. تعجب ہوا, نماز لوگوں نے پڑھی. فرمایا کہ لوگوں نے پوچھا کہ آپ تو کبھی نماز نہیں پڑھاتے تھے. فرمایا کہ میں اگر مقتدی ہوں بنتا, پیچھے کھڑا ہوتا, تو مجھے سورہ فاتحہ پڑھنی پڑتی, کیونکہ میرے نزدیک تو سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے مقتدی کو. لیکن مجھے شرم آئی ابو حنیفہ سے, اپنے استاد کے استاد سے, انہیں کے مزار کے پاس میں نماز پڑھ رہے ہیں. وہ کہتے تھے کہ پڑھنا جائز نہیں. اس بات سے امام میں بن گیا, امام کو تو قرآن تلاوت سورہ فاتحہ پڑھنی ہے ہی, تو آپس میں احترام اور اکرام بھی اس درجے میں ہے ان تمام بزرگوں کا. چنانچہ آپ کبھی نہیں دیکھیں کہ دیوبندی یہ حنفی شافعی کے درمیان جھگڑے ہوئے ہوں, فساد ہوئے ہوں. اختلافات جو ہوتے ہیں فرقہ بندیوں میں ہوتے ہیں. فقہا کے اختلافات سے فرقہ بندیاں نہیں پیدا ہوتی. تو خیر, تو اختلاف جو فرق بات رہ جائے گی جب اصولی طور پر یہ طے ہو جائے کہ قرآن کے فیصلے کو ہم مانیں گے, اس میں اختلاف رائے اگر ہو جائے تو اس اختلاف رائے کو بھی محمود سمجھا گیا. اگر کوئی شخص اس پر عمل کر لے وہ بھی جائز, کوئی شخص اس پر عمل کر لے اس پر بھی جائز. کسی نہ کسی امام کے پیچھے کرے, وہ تو نہیں سمجھ سکتا, امام سے پوچھے. پاکستان بنا, یہ تمام ساری باتیں جو ہیں سامنے ہمارے پاکستان کے معاملے میں بڑی بہت واضح ہوتی ہیں. بات لمبی ہو جاتی ہے, وقت ختم ہو جاتا ہے. سوال پیدا ہوا کہ پاکستان کا دستور کیسا ہو, کیا ہو. تو بس جو لوگ تھے سرکاری جو چاہتے نہیں تھے کہ اسلامی نظام ہو, تو انہوں نے کہا کہ بھائی کون سا اسلام چاہیے آپ کو, دیوبندیوں والا, بریلویوں والا, شیعوں والا, سنوں والا. تو علماء نے مل کر جواب دے دیا. سارے مکاتب فکر کے علماء جمع ہو گئے اور انہوں نے 22 نکات مقرر کر کے کہہ دیا کہ یہ دستور چاہیے ہمیں. منہ بند کر دیا سب کا. 73 کا دستور اسی بنیاد پر بنا. الحمدللہ, الحمدللہ اسلامی دستور ہے پاکستان کا. علماء نے متحد ہو کر ایک بات کہہ دی. تو اختلاف بھی ہوتا ہے علماء میں, لیکن جہاں ضرورت پیش آتی ہے بھابی مشورے سے اتفاق کا راستہ بھی نکال دیا جاتا ہے. خیر, خلاصہ یہ ہے کہ اتحاد اور اتفاق اگر ہو سکتا ہے تو صرف قرآن کی بنیاد پر ہو سکتا ہے. اور اس بنیاد کے اندر جب اختلاف رائے کی وجہ سے اختلاف ہوگا تو اللہ کے لیے اختلاف ہوگا, اس میں بھی جھگڑے پیدا نہیں ہوں گے. جھگڑے جو پیدا ہوں گے فرقہ بندیوں سے ہوں گے. دیوبندی کہیں کہ بریلوی مشرک, اور وہ کہیں کہ یہ کافر. کوئی غیر مسلم آئے گا تو کہے گا اچھا یہ دونوں ہی کے دونوں کافر ہیں, معلوم ہوتا ہے اس کو کافر کہہ رہا ہے وہ اس کو کافر کہہ رہا ہے. پھر قبندی حرام. تو خلاصہ یہ کہ اتحاد و اتفاق اگر ہو سکتا ہے صرف اسی بنیاد پر ہو سکتا ہے کہ اسلامی نظام پر آدمی متحد ہو. آج یہ جھگڑے ہمارے سیاست میں پڑ رہے ہیں اسی وجہ سے پڑ رہے ہیں کہ اسلام کو نہیں بیچ میں لاتے. اور الحمدللہ اسلام پاکستان کا دستور اسلامی دستور ہے, اس دستور کی بنیاد پر فیصلے کریں. دستور سے ہٹ کر جو فیصلے ہوں گے اس سے اختلاف پیدا ہوگا, انتشار پیدا ہوگا. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے اور اتحاد و اتفاق کی توفیق عطا فرمائے. ابھی اس موضوع پر بہت کچھ باقی ہے, باقی کرنا ہے. اللہ تعالی توفیق دے. فی امان اللہ. السلام علیکم.